متحدہ ہندوستان میں بطور وکیل سب سے زیادہ فیس لینے والا بیرسٹر جس کی ایک روز کی فیس 1936 میں 1500 روپے تھی وہی جناح جب 1947 میں پاکستان کا گورنر جنرل بنتا ہے تو اپنی ماہانہ تنخواہ مقرر کرتا ہے 1 روپیہ یہ تھا جناح جس کا پاکستان آج بھی زندہ ہے لیکن آج کیا ہم جناح ہیں